ہیں باسے پاکستان نیوز اور دیگر بھی ہمارے یہاں پہ دیکھیں یہ کار خیر کا کام جو آج کے پر آشوب دور میں اس قسم کا کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. آج کیونکہ جناب علامہ سجاد شبیر صاحب کو یہاں پہ اس لیے مدعو کیا گیا 15 سال بعد پہلے میں نے